ویڈیو اس کی بنے گی اور یہ بڑی وائرل ہوگی, میں آپ کو بتا رہا ہوں. آپ سب کے جذبے جو ہے نا یہ پوری دنیا والے دیکھیں گے. بارش میں حضور کی بارگاہ میں صلاۃ والسلام پڑھا جا رہا تھا, آوازیں بلند کیجیے, اور وہ بھی سردی کی بارش. انفیت شو وسخا کا تو سخا کا تو اے کے سوئے پاک ہے ابر کرم برسن ہارے رم جم برسن.